شيخ بسم الله الرحمن الرحیم آپ باب عزی بکار آج کی اس مبارکہ دن قبلہ نے حکم کیا ہے بندہ ناچیز تعمیر ارشاد کے لیے حاضر ہے فقط دعا کا طالب ہوں اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے ایک مرتبہ محبت سے درود پاک پیش کیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علیک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ
چمک رہی ہے تبھی تیرے فقیروں
سے پتا زندگی سا جھٹ زندگی سا جھٹ کوئی ترجمة
السلام کا اس کا کمال شعر ہے میرے شفيلة من
Yeah.
سبحان الله.